फ्रॉड का नया अंदाज। अनोखे तरीके से ओवरसीज पाकिस्तानियों को लूटा जाने लगा। आखिर बैरून मुल्क मुकीम मासूम पाकिस्तानियों का कसूर क्या है? पाकिस्तान में कब्जा माफिया एक तवील अरसे से अपने पंजे फैला रहा है और इसमें उन्हें मकामी बाअसर अफराद के साथ साथ सरकारी दफातर की बाज काली भेड़ों की मुआविनत भी हासिल है। बाअसर और ताकत के नशे में चूर लैंड माफिया मजलूम और मासूम लोगों की मेहनत और खून पसीने से कमाई हुई जिंदगी भर की जमा पूंजी से हासिल की गई जमीन पर अपना कब्जा जमा कर उन मजलूम लोगों को उनकी जमीन से बेदखल कर देते हैं और सिर्फ बेदखल ही नहीं बल्कि उनकी अपनी ही जमीन के आसपास आने पर जान से मार देने की धमकियां देते हैं, जिसकी वजह से उन्हें अपनी जमीन पर अपना हक होते हुए भी उस जमीन से अपनी जान बचाने के लिए बेदखल होना पड़ता है, क्योंकि कब्जा माफिया अपने लालच की वजह से किसी भी हद तक चले जाता है। पाकिस्तान में लैंड माफिया के मुतासरीन में ज्यादातर तादाद ओवरसीज पाकिस्तानियों की है, जो मुल्क में मौजूद ना होने की वजह से उन बेज़र्फ और बेज़मीर कब्जा माफिया का आसान शिकार होते हैं और जब तक उन्हें अपनी जमीन पर कब्जे का इल्म होता है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। ऐसे ही चंद ओवरसीज पाकिस्तानी जहलुम के इलाके दीने से ताल्लुक रखने वाले कब्जा माफिया का शिकार हुए और उस कब्जा माफिया के कुछ किरदार हमारे सामने आए हैं, जिनका तफसीलन जिक्र और उनका तरीका वारदात हम आपको वीडियो में आगे चलकर दिखाएंगे। पहले मुतासरीन के पास अपना हक लेने के लिए अदालत और कानून का सहारा होता था, जहां से इंसाफ मिल जाया करता था। लेकिन जैसे जैसे कब्जा माफिया अपने पंजे मजबूत कर रहा है, वैसे ही इस माफिया ने कानूनी कार्रवाई बरूए कार लाते हुए अपना तरीका वारदात भी तब्दील कर लिया है और मजलूम लोगों के तो जैसे हाथ और पांव ही बांध दिए हैं। होता यह है कि कब्जा ग्रुप जालसाजी से नकली कागजात तैयार करता है और जमीनों को फरोख्त कर दिया जाता है, जबकि ओवरसीज पाकिस्तानी मुल्क से बाहर इस सारी सूरत हाल से लाइल्म होते हैं। दूसरी जानिब कोई आम शहरी नकली कागजात पर जायदाद खरीद लेता है और फिर दोनों कानूनी मामलात में उलझ जाते हैं, जिन्हें कब्जा ग्रुप ने धोखा दिया होता है। स्क्रीन पर चलने वाले मनाजिर इलाका दीना में 5000 केनाल के रकबे पर मुहित एक नई बनने वाली हाउसिंग सोसाइटी पर्ल ग्लोबल सिटी के हैं, जिसका कुछ अरसा कबल इफ्तिताह किया गया और उसकी डेवलपमेंट और प्लॉटों की फाइल्स की फरोख्त जोरों शोर से जारी है। लेकिन जिस रकबे पर यह सोसाइटी वाक़े है, उसका मालिक कौन है? सोसाइटी बनाने वालों ने यह जमीन किस से और कितने में खरीदी है? क्या यह सोसाइटी कानूनी है या गैर कानूनी? क्या इस स्कीम को बनाने के लिए किसी हकदार का हक तो नहीं मारा गया या किसी मजलूम की जिंदगी भर का कुल असासा और जमा पूंजी तो नहीं छीन ली गई? इन तमाम सवालात के जवाबात पर्ल ग्लोबल सिटी में प्लॉट खरीदने वाले नहीं जानते। हम आपको इन सवालात के जवाबात देंगे और करेंगे कई इंकशाफात। पर्ल ग्लोबल सिटी के मालिकान को यह रकबा दिलवाने वाले दो लैंड प्रोवाइडर्स राजा नईम नवाज और अरशद उर्फ राशि हैं और महकमा लैंड रेवेन्यू से साजबाज करने वाला शख्स है काशिफ। इस स्कीम का जनरल मैनेजर इरफान भट्ट है, जो नईम नवाज, अरशद उर्फ राशि और काशिफ की सरपरस्ती करता है। रकबे के प्रोवाइडर्स नईम नवाज और अरशद उर्फ राशि ने सोसाइटी के लिए जमीन लेकर दी वहां के मकामी कब्जा माफिया ग्रुप से, जिन्होंने मक्कारी, धोखादही और अपनी बदमाशी से वो जमीन हथियाई थी और ओवरसीज पाकिस्तानी शहरियों की जमीन पर कब्जा करके हासिल की थी। इस कब्जा एवज सोसाइटी की फाइल्स ली हैं जो ये लोग फरोख्त करेंगे
اور المیہ یہ ہے کہ جب اس زمین کے مالک انصاف کے لیے عدالت میں دعویٰ دائر کریں گے اور ان کے کاغذات کی سچائی عدالت میں ثابت ہوگی تو اس زمین کی فائلز خریدنے والے بھی فراڈ کے متاثرین کی فہرست میں شامل ہوں گے۔ اس مقامی قبضہ مافیا کے سرگرم گروہ کے سرغنہ دو اہم کردار ہیں، جن میں پہلا نام ہے منیر اختر ولد محمد اکرم اور دوسرا نام ہے اسد علی اور اس کے کارندے شامل ہیں۔ اس گروپ کا طریقہ واردات یہ ہے کہ یہ علاقے کی اس زمین پر نظر رکھتے ہیں جن کے مالک معصوم اور کمزور ہوتے ہیں یا بیرون ملک مقیم ہوتے ہیں۔ پہلے یہ لوگ جعلی اسٹامپ پیپر جاری کرواتے ہیں اور پھر دھوکہ دہی یا بہانے سے زمین کے مالک سے خالی اسٹامپ پیپر پر انگوٹھا اور دستخط کروا لیتے ہیں یا خود جعلی دستخط کرتے ہیں جس زمین کو ہتھیانے کا ان لوگوں کا منصوبہ ہوتا ہے۔ سادہ لو اور حالات کے مارے ہوئے لوگ ان کے جال میں پھنس جاتے ہیں اور پھر یہ لوگ اس دستخط شدہ خالی اسٹامپ پیپر پر زمین کے لین دین کے سودے کے فرضی تحریر نامے لکھواتے ہیں جس کا اس زمین کے مالک کو علم ہی نہیں ہوتا۔ پھر یہ لوگ عدالت جا کر مالک کے خلاف پٹیشن دائر کرتے ہیں کہ ہمارا اس زمین کے مالک سے سودا ہو چکا ہے اور ہم نے زمین کی رقم ادا کر دی ہے لیکن مالک ہمیں رجسٹری نہیں کر کے دے رہا۔ یہ پٹیشن دائر کرنے کے بعد عدالتی عملے کی ملی بھگت سے چند دنوں میں یا 1-2 ماہ میں رجسٹری کے لیے عدالتی آرڈر جاری کروا لیتے ہیں۔ عدالتی حکم نامہ جاری ہونے پر یہ مافیا زمین کی رجسٹری محمد لطیف اور عقیل عرف عقیل ڈان نامی شخص کے نام کروا لیتے ہیں۔ محمد لطیف اسد علی کا سسر ہے اور لطیف اپنی بزرگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کالے دھندے میں اہم کردار ادا کرتا ہے جس کی زمین کے مالک کو خبر تک نہیں ہوتی اور اس طرح ان بے ضمیر اور بے ظرف مافیا کا غیر قانونی کام قانونی بن جاتا ہے۔ اور جب یہ لوگ زمین کا قبضہ لینے مالک کے گھر دھاوا بولتے ہیں تب تک پانی سر سے گزر چکا ہوتا ہے۔ یہ گروپ لوگوں کی معصومیت کا فائدہ اس طریقے سے بھی اٹھاتے ہیں کہ زمین کے مالک سے زمین کے ایک ٹکڑے کا سودا کرتے ہیں اور اس کی باقی ساری ملکیت زمین کے کاغذات پر دستخط کروا کر ساری کی ساری زمین ہتھیا لیتے ہیں۔ اس گروہ کا سربراہ منیر اختر ہے جو کہ ایک نوسرباز اور جال ساز شخص ہے۔ منیر اختر کے کارندوں میں اس کا اپنا بیٹا محسن علی اور اس کا داماد چودھری راہیل ہے جنہوں نے علاقے میں ناجائز اسلحے کی نمائش اور ہوائی فائرنگ کرنے کی عادت سے علاقے میں خوف و دہشت پھیلا رکھی ہے۔ بیٹے اور داماد کی بدماشی اور بدقماشی کی وجہ سے منیر اختر کی ناجائز حرکات پر لوگ آواز اٹھانے سے ڈرتے ہیں۔ محسن اور راہیل کے علاوہ اس گروہ میں ندیم عرف دیما نامی شخص شامل ہے جو کہ عدالتوں میں جعلی گواہ کے طور پر پیش ہوتا ہے اور سٹیمپ پیپرز پر بھی بطور گواہ دستخط کرواتا ہے۔ گروہ کا دوسرا سرغنہ اسد علی ہے جو کہ قبضہ گروپ کا سرغنہ ہونے کے ساتھ ساتھ شرابی، زانی، منشیات کا عادی، ڈکیت اور منشیات فروش بھی ہے۔ ان سب خرافات کی وجہ سے کرمنل ریکارڈ یافتہ اور اشتہاری ہے۔ اسد علی کے کارندوں میں اہم کردار خواجہ عثمان ہے اور وہ اسد علی کی تمام غلط کاریوں میں شریک ہے۔ منیر اختر کی طرح اسد علی نے بھی علاقے کے لوگوں میں اپنی دہشت پھیلانے کے لیے عقیل اور زین الحق نامی افراد کو رکھا ہوا ہے جو کہ عقیل ڈان کے نام سے مشہور ہے۔ اسد علی اپنے ہر ناجائز اور غلط کام انہی سے کرواتا ہے اور اگر کوئی اسد علی کی خواہش اور مرضی کے خلاف بولے یا اس کے ظلم پر آواز اٹھائے تو یہی عقیل ڈان اسلحہ لہراتا اور فائرنگ کرتا اس آواز کو اپنی دہشت سے دبا دیتا ہے جو اسد علی کے خلاف اٹھی ہوتی ہے۔ یہ سمجھیں کہ عقیل ڈان اسد علی کا رائٹ ہینڈ ہے اور رنگین مزاج ٹک ٹاکر ہے۔ اس گروپ کے دو اہم کردار اور بھی ہیں۔ ان میں ایک ہے مدثر گجر جو کہ محکمہ پولیس کا اہلکار ہے۔ علاقے میں اس مافیا کو پولیس پروٹیکشن فراہم کرنے والا یہی شخص ہے۔ دوسرا ہے زین الحق جو کہ زمین کی ریکی کرتا ہے اور گروہ کی نشاندہی کر کے بتاتا ہے کہ کون سی زمین پر قبضہ کیا جا سکتا ہے۔ اسکرین پر آپ کو اسد علی کی فائرنگ کرنے والی ویڈیو دکھائی جا رہی ہے۔ فراڈ اور دھوکہ دہی کا یہ معاملہ صرف یہیں تک نہیں اور نہ ہی صرف ان افراد تک محدود ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کون کون سے ادارے، جج صاحبان اور عدالتی عملہ ان افراد کے اس کالے دھندے میں معاون ہے۔ ہم کریں گے ان سب کو بے نقاب۔ Don't advertise.